ان جا چہرا سنن دو چہرا ائی آمو سامو ایندو تو سنانی دا بوٹا وغیرہ لگل بوٹا لگایا سب دجن کے مارکس ہویا ایکڑے باہرن کے مارکس گور نہ کیو عمر نمبر دسان کو موٹر سائیکل جو پر نمبر نہ لگل اچھا پولیس کے ساتھ چلا گا پولیس کے ساتھ جنو ائی موبائل ائی لکھر تو پولیس اپ تو ایس پی جا ایس پی آو جے خاطری جو اسان پاجو کم کندا دے عمر کتری عمر چلا کو بچیا انہاں کا پرے کا مرغی والے کا فرق کرے ہر وری اتے آیا ہانے فرق کرے اور جو عمر کتری ہوئی عمر تقریبا 35 نوجوان ہویا